सो रिसेंटली एक व्यूवर ने कमेंट करके पूछा कि क्या पाकिस्तानी को कनाडा में असाइलम मिल सकता है। सो आई थॉट दिस इज़ एन इंटरेस्टिंग टॉपिक और इस पर बात करनी चाहिए। सो आज ये व्लॉग इसी बारे में है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। सो क्या कनाडा में असाइलम लेना वाकई इतना आसान है जितना लोग समझते हैं? अक्सर लोग कहते हैं कि आप कनाडा पहुंच जाएं, वहां असाइलम के लिए अप्लाई कर दें और कुछ ही हफ्तों में असाइलम आपका अप्रूव हो जाता है। बट सवाल ये है, इज़ इट रियली दैट सिंपल? क्या वाकई इतना आसान है? सो आज इस व्लॉग में हम असाइलम से रिलेटेड काफ़ी सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन कवर करने वाले हैं। लाइक असाइलम होता क्या है, कौन लोग क्वालिफाई करते हैं, प्रोसेस क्या है, रिस्क एंड रियलिटीज़ क्या है, कॉस्ट ब्रेकअप क्या है फिर अप्लाइंग फ्रॉम पाकिस्तान। लेकिन इससे पहले एक इम्पॉर्टेंट बात, मैं कोई इमिग्रेशन कंसल्टेंट नहीं हूँ। ये व्लॉग सिर्फ इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए है। लेकिन अगर किसी का जेन्युइन असाइलम केस है सो आई विल सजेस्ट टू गो टू अ प्रॉपर इमिग्रेशन लॉयर और एन ऑफिशियल इमिग्रेशन सोर्सेज, वहाँ से आप लीगल एडवाइस लें और अपना केस परसू करें। सो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि असाइलम होता क्या है। मुल्क से बाहर जाने के तो बहुत सारे और लीगल तरीके हैं। आप स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करें, विजिट वीज़ा, इमिग्रेशन, बिजनेस वीज़ा, सो ऑन एंड सो फोर्थ। लेकिन असाइलम क्या होता है और ये बाकी वीज़ा से क्यों मुख्तलिफ है? सो असाइलम का सिंपल मतलब है प्रोटेक्शन। अगर कोई शख्स अपने मुल्क में इनसिक्योर फील कर रहा हो या डेंजर फील कर रहा हो, फॉर इंस्टेंस ड्यू टू परसिक्यूशन, वायलेंस, लाइफ थ्रेट, तो वो किसी दूसरे मुल्क में असाइलम यानी प्रोटेक्शन के लिए रिक्वेस्ट कर सकता है। सो बिल्कुल सिंपल और सादे लफ्ज़ों में असाइलम का मतलब है प्रोटेक्शन, तहफ़्फ़ुज़। तो ये सुन के एक सवाल जहन में आता है कि क्या दुनिया के तमाम ममालिक असाइलम प्रोवाइड करते हैं? तो इसका जवाब है नहीं। सो बेसिकली राइट टू सीक असाइलम कम्स अंडर द ह्यूमन राइट्स। लेकिन 1951 में एक रेफ्यूजी कन्वेंशन में मुख्तलिफ ममालिक ने साइन ऑफ किया था। सो दोज कंट्रीज आर एक्चुअली ओब्लाइज्ड टू प्रोवाइड असाइलम। ऑब्वियसली तमाम मुल्कों के अपने लॉज होंगे, अपनी विलिंगनेस होगी। ऐसा नहीं है कि असाइलम के लिए आप उन ममालिक में अप्लाई करते जाएं और वो तमाम एप्लीकेशंस को ओके करते जाएं। सो इट विल नेचुरली शो देयर ओन विलिंगनेस कि एक मुल्क कितना ज़्यादा असाइलम रिक्वेस्ट को एब्जॉर्ब कर सकता है। उनके अपने लॉज होंगे, उनकी अपनी कैपेसिटीज़ होंगी, उनकी अपनी विलिंगनेस होंगी, अपना क्राइटेरिया होगा। और जो नॉन सिग्नेटरीज कंट्रीज़ हैं उनका अपना कोई फॉर्मल असाइलम प्रोसीजर नहीं है। लेकिन अगर उस मुल्क में कोई असाइलम सीक करता है तो यहाँ UN का रेफ्यूजी एजेंसी वो एक्टिव होती है और वो फिर उस पूरी एप्लीकेशन को रिव्यू करती है एंड देन अकॉर्डिंगली डिसाइड। सो ये तो एक थोड़ा सा एक ओवरव्यू था कि क्या तमाम कंट्रीज असाइलम दे सकते हैं, नहीं दे सकते। नाउ कमिंग बैक कि क्या कनाडा असाइलम प्रोवाइड करता है या नहीं। सो यस, कनाडा प्रोवाइड्स असाइलम। 1951 में refugee convention में Canada was also a party. However, officially I think they recognized somewhere in 1969. So yes, these international treaties are part of Canada's fundamental refugee protection system. सो अब ये तो समझ आ गया कि कनाडा उन कंट्रीज़ में से है जो कि असाइलम प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। लेकिन एक अहम बात कि असाइलम कोई नॉर्मल इमिग्रेशन पाथवे नहीं है। ये जनरली सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कि अपनी कंट्री में जिनके पास कोई सेफ ऑप्शन नहीं होता रहने के लिए। सो अब सवाल ये है कि असाइलम के लिए कौन क्वालिफाई करता है। सो जनरली असाइलम उन लोगों को मिलता है जो कि परसिक्यूशन फेस कर रहे हो। परसिक्यूशन का मतलब जुल्म सितम। अब वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है। फॉर इंस्टेंस रिलीजियस परसिक्यूशन, पॉलिटिकल परसिक्यूशन, एथनिक डिस्क्रिमिनेशन या कोई बहुत ही सीरियस थ्रेट टू लाइफ सिचुएशन। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर कोई पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है जिसको अपने मुल्क में बहुत ही ख़तरा महसूस हो रहा हो, या लेट्स से कोई माइनॉरिटी ग्रुप है जिसको डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा हो, उसको थ्रेट्स मिल रहे हों और वो अपने मुल्क में बहुत ही अनसेफ हो जाए, सो ये असाइलम क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया में आ सकते हैं। और यहाँ एक और इम्पॉर्टेंट बात, अपनी कंट्री के इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स या दूसरी कंट्री में बेहतर लाइफ स्टाइल चाहना ये असाइलम का रीज़न नहीं होता। असाइलम केसेस में अथॉरिटीज़ एविडेंसेस और डिटेल एक्सप्लेनेशन डिमांड करती हैं। सो ये तो थे थोड़े से बेसिक के असाइलम के लिए कौन क्वालिफाई करता है। अब बात करते हैं कि कनाडा में अगर किसी ने असाइलम अप्लाई करना है तो उसके क्या तरीके होते हैं। सो बेसिकली कनाडा में असाइलम अप्लाई करने के दो तरीके हैं। सो पहला तरीका है कि एयरपोर्ट पे असाइलम क्लेम करना। सो जब कोई शख्स कनाडा एयरपोर्ट पे लैंड करता है आइदर विजिट वीज़ा के थ्रू या किसी और लीगल एंट्री वे के थ्रू, सो वो इमिग्रेशन ऑफिसर को बता सकता है कि वो अपने मुल्क वापस नहीं जा सकता क्योंकि उसकी लाइफ को ख़तरा है। और ऐसे में इमिग्रेशन ऑफिसर उसका क्लेम रजिस्टर करते हैं और फर्दर प्रोसेस के लिए केस आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। तो ये तो है पहला तरीका। दूसरा तरीका है
کہ کینیڈا کے اندر اسائلم اپلائی کرنا. اگر کوئی شخص آلریڈی کینیڈا میں موجود ہے سو وہ امیگریشن اور ریفیوجی بورڈ کے تھرو ریفیوجی کلیم فائل کر سکتا ہے. سو اب بات کرتے ہیں واٹ از دا پروسیس آفٹر فائلنگ کلیم. سو اسائلم کلیم سبمٹ کرنے کے بعد ایک پورا پروسیس ہے جو کہ فالو ہوتا ہے، جس میں سب سے پہلے اتھارٹیز ایپلیکنٹ کی بیسک ڈیٹیلز اور اس کا بیک گراؤنڈ چیک وہ سب ریویو کرتے ہیں. پھر اس کے بعد انٹرویوز اور ڈاکیومنٹیشن کا فیز آتا ہے، جہاں پہ ایپلیکنٹ کو یہ بتانا ہوتا ہے کہ وہ اپنی کنٹری میں کس طرح کا خطرہ یا پرسیکیوشن رسک فیس کر رہا ہے. اور اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ آتا ہے جہاں اس کا کیس ایک ہیئرنگ کے لیے جاتا ہے، جہاں پہ امیگریشن اور اسائلم اور ریفیوجی بورڈ وہ اس کو سنتا ہے اور ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اسے اسائلم ملنا چاہیے یا نہیں. سو یہ پورا پروسیس سننے میں بڑا سمپل لگتا ہے کہ آپ نے اسائلم کلیم فائل کیا، اس کے بعد آپ کا بیک گراؤنڈ چیک ہوا، ڈاکیومنٹیشن آپ نے سبمٹ کی اور آپ کا انٹرویو ہو گیا. This sounds really simple though, but in reality this is a very complex procedure also. کیونکہ اس میں آپ کو ہر طرح کے ایویڈنس دینے ہوتے ہیں، پراپر ایکسپلینیشن دینی ہوتی ہے کہ کیوں آپ اسائلم کے لیے کوالیفائی کر رہے ہیں، آیا جو کلیم آپ نے سبمٹ کیا ہے وہ جینیون ہے یا نہیں ہے، اس کے اندر کتنی ڈیپتھ ہے. سو امیگریشن آفیسر، دا ریفیوجی بورڈ، وہ ہر ان تمام پہلوؤں کو بہت ہی ڈیٹیل میں ریویو کرتی ہے. سو اٹ از ناٹ لائک جتنا آسان ریلیٹیولی آئی وڈ سے وزٹ ویزا مل جاتا ہے، اسائلم اتنی آسانی سے بہت نہیں مل رہے ہوتے ہیں. اس کے لیے ایک اسپیشل بورڈ ہے جو کہ کیس کی سینسٹیوٹی، اس کی کمپلیکسٹی، اس کی جینیوننیس، ریلائبلٹی، کرٹیکلٹی سب ریویو کر کے پھر ایک فائنل ڈیسیژن دیتے ہیں. سو ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ پاسبل آؤٹ کمس. تو امیجن کیس سبمٹ ہو گیا، ریویو ہو گیا، اینڈ ناؤ اٹس دا فائنل ڈیسیژن ٹائم. سو وہ کیا پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں ڈیسیژن آؤٹ کمس کی، اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. سو اسائلم کے کیس میں یوزلی 2 ہی آؤٹ کمس ایکسپیکٹڈ ہوتے ہیں. پہلا کہ اگر اتھارٹیز کو لگتا ہے کہ ایپلیکنٹ کی ریکویسٹ جینیون ہے اور اسے پروٹیکشن کی ضرورت ہے تو ایسے میں اس کا اسائلم کلیم اپروو ہو جاتا ہے. لیکن اگر ایویڈنس سفیشینٹ نہ ہو یا کیس کرائٹیریا نہ میٹ کرتا ہو تو اسائلم ریکویسٹ ریجیکٹ بھی ہو جاتی ہے. اسی لیے ہر کیس کو اتھارٹیز بہت ہی ڈیٹیل میں ریویو کرتی ہیں. سو آئی ہوپ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ اسائلم کیا ہوتا ہے، کون اسے کلیم کرتا ہے، اس کا پروسیس کیا ہوتا ہے اور ڈیسیژن آؤٹ کمس کیا ایکسپیکٹڈ ہوتے ہیں. سو اب ہم بات کرتے ہیں اباؤٹ سم رسک اینڈ ریالٹیز. تو یہ بھی سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اسائلم کا پروسیس بہت ہی سمپل اور کوئک نہیں ہوتا. ایز آئی ٹولڈ یو ارلیئر اٹ از اے کمپلیکس پروسیس اینڈ اٹ ریکوائرز اے ویری اسپیشل انویسٹیگیشن، انٹیروگیشن، ریویو. تو کیس ٹو کیس بیسس یہ ویری کر سکتا ہے. بہت سارے کیسز کے اندر اٹ ہیز اے لانگ ویٹنگ ٹائم اینڈ کمپلیکس پروسیجر. اگر میں اس وقت آپ کو ریسنٹ اسٹارٹس کینیڈا کی شیئر کروں سو 2026 میں سو دے سے آن این ایوریج تقریباً 22 سے 48 منتھس کا ٹائم لگ رہا ہے which is approximately 4 سال. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ while the Canadian government and officials they try to conclude asylum cases on fast track basis لیکن ان کے پاس پیچھے بیک لاگ اتنا زیادہ ہے. ایک سورس کے مطابق اس وقت تقریباً 3 لاکھ اپلیکیشنز کینیڈا میں موجود ہیں اسائلم ریکویسٹ کی. سو نیچرلی اٹ ول ٹیک them time کیونکہ ایز وی ہیو ڈسکسڈ ارلیئر کہ اسائلم کی اپلیکیشنز از ناٹ لائک یور ٹورسٹ ویزا اور یور اسٹوڈنٹ ویزا جہاں پہ کرائٹیریا بڑی سمپل اور اسٹریٹ فارورڈ ہوتا ہے. یہاں پہ ہر کیس کی کرٹیکلٹی، سینسٹیوٹی الگ ہوتی ہے. ہر کیس کو میرٹ پہ دیکھنا اور اس کے لیے ڈیسیشن لینا، ڈسکشنز کرنا، ریویو کرنا سو اٹ ریکوائرز ٹائم. اور اس میں لیگل ڈاکیومنٹیشنز، ہیئرنگ، انٹرویوز یہ سب انوالو ہوتے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات جو میں نے پہلے بھی بتائی ہے کہ ہر اسائلم کیس اپروو نہیں ہوتا اور اسی لیے لوگوں کو مس انفارمیشن یا ایجنٹس کی باتوں میں آ کے اسے یوں ہی رینڈملی اپلائی نہیں کر دینا چاہیے. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ اٹ فرسٹ، تھنک، ڈسکس، ٹیک ٹو ایڈوائز آف لیگل آفیشیل امیگریشن کنسلٹنٹ، لیگل ایڈوائزر اور اس کے بعد آپ ڈیسائڈ کریں. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ another important thing the cost of claiming asylum in Canada. کتنے پیسے خرچ ہوتے ہیں اگر آپ کینیڈا میں اسائلم کی اپلیکیشن پروسیس کر رہے ہیں تو سو ایکچوئل کاسٹ جو ہے تو ویری کرے گی آن کیس ٹو کیس بیسس. لیکن پھر بھی اگر ہم ایک ریئلسٹک کاسٹ بریک ڈاؤن کو سمجھنا چاہیں تو وہ کچھ اس طرح سے ہے. سو اپروکسیمیٹلی 7,200 سے 17,500 کینیڈین ڈالرز جو کہ پاکستانی 14 لاکھ سے 35 لاکھ تک کا ایکسپینس بیئر کرنا پڑ سکتا ہے اف یو آر سیکنگ اسائلم ان کینیڈا. کاسٹ بریک ڈاؤن کی بات کریں تو گورنمنٹ کی، کینیڈین گورنمنٹ کی کوئی فی نہیں ہے بٹ لائر اور امیگریشن کی فی ہے. پھر آپ کو ٹریول کرنا ہوتا ہے کینیڈا جس کے لیے آپ نے ویزا اپلائی کرنا ہے، ٹکٹ پرچیز کرنی ہے،
آپ نے وہاں اسٹے کے اپنے ایکسپینسز کو بیئر کرنا ہے. سو دس از ہاؤ دا کاسٹ لکس لائک. So this was all about some of the basic details regarding asylum. لیکن میری پرسنل ایڈوائس یہ ہے کہ اگر کسی کو اسائلم کے لیے کلیم کرنا ہے یا اسائلم سے ریلیٹڈ انفارمیشن چاہیے تو صرف آفیشیل گورنمنٹ ویب سائٹ یا لیگل امیگریشن کنسلٹنٹس ان سے ہی انفارمیشن لیں اور ان سے ہی اپنا کیس ڈسکس کریں. دس از اٹ. آئی ہوپ آپ کو آج کا بلاگ انفارمیٹیو لگا ہو اور جس ویور نے مجھ سے یہ کویری کی تھی, تھینک یو ونس اگین اینڈ آئی ہوپ آئی ہیو بین ایبل ٹو آنسر یور کویسچن ان ڈیٹیل. کیونکہ انٹرنیٹ پہ بہت سی ایسی انفارمیشن ہوتی ہے جو لوگوں کو کنفیوز بھی کر دیتی ہے. ضرور نہیں ہے کہ انفارمیشن ریلائبل ہو یا نہ ہو. سو اٹ از آلویز بیٹر اینڈ سیفر ٹو گو تھرو اے پراپر چینل وچ ان دس کیس از دی آفیشیل گورنمنٹ ویب سائٹ اینڈ اے لیگل امیگریشن کنسلٹنٹ اور اے لائر. ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور مجھے بتائیے گا کہ آپ اور مزید کن ٹاپکس پہ چاہتے ہیں کہ میں بلاگ بناؤں. ایز اے کانٹینٹ کریٹر دیر آر لاٹ آف ٹاپکس دیٹ آر دیئر ان آور مائنڈ, لیکن بہت اچھا لگتا ہے جب اگر کسی ویور نے کوئی کامنٹ کیا ہو, کچھ جاننا چاہے اور اس کے اوپر بلاگ بنائے. سو اس سے اس کی کوئری بھی ایڈریس ہو جاتی ہے اور بہت سارے اور لوگوں کو بھی فائدہ ہوتا ہے اور مجھے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ کیا جاننا چاہتے ہیں. سو تھینک یو ونس اگین اینڈ آئی ول سی یو انشاءاللہ نیکسٹ ویک. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.